نما بلاير او تشات مات او سوري او بولد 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 فهد حسان اورتيغا ما شاء الله فهد حسان اورتيغا محمد طارق بدي اگا نما بلاير بھیا نما بلاير اگا نما بلاير ما شاء الله بولر بڑا سخت ہے اوه سوئنگ بال تھوڑا جا بچے بھائٹا شائٹا دل بار ٹینشن نہیں رہی اے آگے بیسٹ مین اوہ ایل ڈبلیو تے آؤٹ تھی نا بندہ تھوڑا جا بچے تھوڑا جا بچ کے بندہ میں کو پلیئر لگ دے مریسی سے ہی چھکا مکا چھکا چھکا مریسی بولاری بڑا سخت لگ دے ساکوں واہ سر واہ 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 اے او وائٹ بال وائٹ بال وائٹ بال وائٹ بال وائٹ بال چار سکور وائٹ بال دو وکٹے کے نقصان پہ چار سکور او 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 بولر بولر او ناٹ آؤٹ ناٹ آؤٹ آؤٹ ہونے سے تھوڑا سا بچ گیا چوکھا گیا او مائی گاڈ تھرو مارے نا بھیا چوکا گئے پیا چوکا تھی گئے ٹچ میچ ٹچ کی تس بال کو ٹچ چاستا پلیئر کہانی امجد حسین کیا ہے با بڑا سخت لونڈا لگ دے میں کو بولر بالی مس کرنا پی امجد حسین بڑا ایک دفعہ فاخر آ گئے سرفراز حسین سرفراز حسین آ گئے نواں بولر نواں بولر سرفراز حسین امپائر چینج تھی گا بابا او سیکس طارق حسین سیکس مارتے سی ماشاء اللہ ماشاء اللہ طارق بدئی بابا سیکس مارتے سی بڑا اچھا کھیل دے پان طارق بھائی ہونی آؤٹ طارق آؤٹ طارق بھائی آؤٹ تھی گئے طارق بھائی آؤٹ تھی گئے طارق بدئی آؤٹ تھی گیا تھا امجد بھی آؤٹ امجد بھی آؤٹ چار چار وکٹ دا نقصان تے سکور کتنے بنے 15 سکور چار وکٹ دا نقصان تے 15 سکور چار وکٹ دا نقصان نواں پلیئر آ گیا اے میں کو لگدا ہے او ہو ذرا ایک بچہ ذرا ایک آؤٹ تھی میں کو بچے بغیر اے 16 سکور بال پکڑن والا چنگا پلیئر 16 سکور لاسٹ بال 16 سکور شاباش 16 سکور لاسٹ بال تریجے وار دی لاسٹ بال گوڑی گئی ہے کچھ نہیں بنیا سنگل کڈے نے اوور اپ تھی گئے نو اوور اوور اپ تھی گئے او کی لفڑا پائے گئے کیا مسئلہ تھی گیا پتہ نہیں لاسٹ بال بال دا تھوڑا لفڑا تھی گیا سیکس ویری گڈ سیکس ویری گڈ سیکس ثاقب حسین ویری گڈ سیکس واہ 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 چھکا مارتے سی اوار آپ تھی گیا بندہ چینج جنا پہ یار بھیڑو نہ ہوئے بھیڑو نہ